वो नूर किस्मत वाली जिनकी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद वअला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होपफुली आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। मेरी दुआएं हैं आप सबके लिए कि अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश और आबाद रखे। तो करते हैं जी आज का व्लॉग शुरू। और यहाँ पर अफ्तारी के बाद जो है मैं डेली जो है ना ज़ियान का लंच रेडी कर लेती हूँ, और उसके बाद ये होता है कि मेरे लिए बहुत इजी हो जाता है। तो आज वो मुझे कह के सोया था कि ना मुझे मेरे लिए पैनकेक्स मामा बना देना, तो बस वो रेडी करके मैं फिर उसका पैक करके और साथ ही नूरे के लिए भी रख देती हूँ, क्योंकि फिर मैं फजर के बाद की रूटीन है कि नमाज के बाद मैं अब सो नहीं रही, क्योंकि मेरे लिए फिर ज़ियान को जगाना और स्कूल भेजना बड़ा मुश्किल हो गया था। तो मैंने यही सोचा कि नमाज के बाद मैं कुछ तस्बीहात पढ़ लूँगी, और उसके बाद ये है कि ज़ियान को स्कूल भेज के फिर आराम सुकून से सो जाऊँगी। तो फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद जो है वो कुछ जो अज़कार हैं, कुछ जो है रमज़ान शरीफ की जो रूटीन्स हैं इबादत की, वो आपके साथ शेयर की हैं। तो रमज़ान शरीफ में ये ही रूटीन है कि फ़जर की नमाज़ के बाद जो है वो सूरह यासीन पढ़ लेती हूँ। मैं उस तरह से कुरान पाक नहीं पढ़ पा रही जैसे कि सब लोग जो हैं कुरान शरीफ मुकम्मल करते हैं, तो मैं बस फिर बीच बीच में से अंदर से जो मुझे इजी लगता है बस वो मैं पढ़ रही हूँ। तो सुबह के वक्त सूरह यासीन पढ़ने की ना बहुत फ़जीलत है, और सुबह के वक्त फजर के बाद कुरान शरीफ पढ़ने की भी बड़ी फ़जीलत है। कहते हैं कि क़यामत के दिन कुरान शरीफ उस बंदे के लिए गवाही देगा, शहादत देगा जो बंदा सुबह के टाइम कुरान शरीफ पढ़ता है और अपने दिन के आगाज़ जो है वो कुरान शरीफ की तिलावत के साथ करता है। और अगर उसका आगाज़ सूरह यासीन से हो तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि सारा दिन जो है उसका अच्छा गुज़रता है और हर काम में अल्लाह ताला बरकत और आसानी पैदा करता है। और बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं सूरह यासीन के, चूँकि ये कुरान शरीफ का दिल है, और जो है अल्लाह ताला ने कुरान के तो हर एक लफ्ज़ में बड़ी बरकत रखी है। और उसके बाद जो है फिर मैं सो जाती हूँ। सोने के बाद ज़ियान जब आता है फिर 1 बजे, तो फिर मैं उठती हूँ। उसके बाद जो है ज़ोहर का टाइम हो जाता है। ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं मंजिल पढ़ती हूँ, और जो है मंजिल मेरी मामा जो है उन्होंने मुझे मेरी शादी पे मंजिल और ये सूरह यासीन और एक कुरान शरीफ जो है वो साथ देकर भेजा था। तो कुरान शरीफ तो मुझे गिफ्ट में मिला था, लेकिन ये दोनों जो है ना मेरी मामा ने मुझे दी थी। तो तब से ये है कि मैं कोशिश करती हूँ कि रूटीन्स में इसको शामिल कर लूँ। बीच में ये है कि कुछ ना कुछ रह जाता है। तो मंजिल के पढ़ने के भी ये पूरे कुरान पाक का समझिए उन्होंने सबसे जो है ना वो ख़ास तौर पे अल्लाह ताला के जो ख़ास कलमात हैं, जिसमें सूरह बकरा की आखिरी आयात जो हैं वो बड़ी बाबरकत हैं। और इसी तरह से काफ़ी जो अंदर के बेसिक दुआएं और सारी हैं वो इसको कलेक्ट करके तो मंजिल की सूरत में बनाया गया है। और इसके एंड पे जो है ना हादसा से बचने की भी दुआ है, और उसकी भी बड़ी फ़जीलत है। तो मंजिल जो है ना वो हर एक को चाहिए कि वो ज़रूर पढ़े, और दिन में 1 दफ़ा नहीं तो फिर अगर आप नहीं दिन में रोज़ाना नहीं पढ़ते तो कम अज़ कम आप वीक में 1 दफ़ा लाजमी इसको पढ़ने की रूटीन बनाएं, क्योंकि इसके बहुत फ़ायदे हैं। और इंसान जो है अल्लाह ताला की हिसार में आ जाता है। सारी नेगेटिविटीज़ से अल्लाह ताला बचाते हैं, नेगेटिव फोर्सेस से अल्लाह ताला बचाते हैं, और हर तरह के शर से अल्लाह ताला बचाते हैं। तो बस उसके बाद फिर असर के बाद मेरी ये रूटीन होती है कि मैं इफ्तार की तैयारियों के लिए किचन में चली जाती हूँ, क्योंकि टाइम फिर उसके बाद शॉर्ट होता है और छोटी छोटी चीज़ें और काम करते करते टाइम काफ़ी लग जाता है। तो फिर बस मैं सारी प्रेपरेशंस अपनी कंप्लीट करके इनको जो है ना क्लिंग रोल के साथ पैक करके ना साइड पे रख देती हूँ, क्योंकि मौसम थोड़ा थोड़ा बदल रहा है और मक्खियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। तो बस ये बड़ा सिक्योर रहता है। और अब दिल करता है अफ्तारी के टाइम 2-3 दिन से कुछ ठंडा हो, तो फिर मैं इसको थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। तो बस ये सारी तैयारियाँ करने के साथ साथ जो है इंसान जो है वो
اپنی زبان کے ساتھ تو بے شمار جو چاہے اللہ تعالیٰ کا ذکر جاری کر سکتا ہے، اور جیسے کہ عشرے کی دعا ہوتی ہے، تینوں عشروں کی الگ الگ دعا ہوتی ہے، تو بس وہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے وہ زبان پر جاری رہے، کیونکہ یہ چند دن ہوتے ہیں، بس رمضان شریف کے کچھ دن ہوتے ہیں، تو ان دنوں کا خاص اہتمام کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اتنی بڑی نعمت ہے اور اتنی بابرکت جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ رمضان دیا ہے، کیونکہ یہ کسی کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ اگلے سال ہمیں یہ نصیب ہونا ہے یا نہیں ہونا، تو سمجھے یہ ایک بونس ٹائم ہوتا ہے ہمارے لیے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، اپنی دعاؤں کو قبول کروانے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی حاجات کو پیش کر کے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بونس ٹائم دیا ہوتا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے دعائیں، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا فضل کرم رحم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذات کے علاوہ کبھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ محتاجی سب سے بڑی جو ہے نا وہ سزا ہوتی ہے میرے خیال میں، اور اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو نہ فائنینشلی، نہ فزیکلی، نہ مینٹلی کبھی کسی کا محتاج کرے۔ اور ساتھ ہی یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے فلسطین کے جو بہن بھائی ہیں ان پہ خاص فضل و کرم فرمائے، اللہ ان پہ رحم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جو بھی ظلم سارے ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نجات دے، اور اللہ پاک یہودیوں کو اللہ تعالیٰ اتنا ظلم یقین کریں کہ دیکھ کے انسان کی روح کانپ جاتی ہے، وہ کیسے لوگ ہیں اور وہ کیسے سمجھے کہ لوگ ہیں جو اتنا ظلم کر رہے ہیں معصوم بچوں کے ساتھ۔ یہاں پر انسانیت لگتا ہے مر گئی ہے، یا پھر کیا کہہ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو جو ہے یہ طاقت دے، ہم لوگ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کچھ کر سکیں اور دعائیں کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ان دعاؤں کے صدقے، ہماری عبادات کے صدقے ہمارے مسلمان بھائیوں کو اس تکلیف سے مستقل نجات عطا فرمائے۔ تو ساتھ ساتھ یہ ہے کہ تکلیف رہتی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان سارے آپس میں بھائی بھائی ہیں، اور جس طرح جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو سارا جسم اس سے متاثر ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم لوگ سچے اور حق پر مسلمان ہیں تو ہم لوگوں کو یہ تکلیف محسوس کرنی چاہیے، اور جو جہاں جو بھی کر سکتا ہے اس کو اپنی ایفرٹس کرنی چاہیے، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کو کل کو جواب دہ ہو سکیں۔ تو بس کوشش کریں کہ ان کے پروڈکٹس بھی بائے نہ کریں، اور جہاں تک ہم لوگ اپنی طرف سے جو بھی کر سکتے ہیں وہ کرنے کی کوشش کریں۔ تو اس کے بعد پھر افطار کے بعد جو ہے مغرب کا ٹائم ہوتا ہے، مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد میں سورہ واقعہ پڑھتی ہوں اور سورہ ملک پڑھ لیتی ہوں، اور یہ ریگولر نہیں ہوتا کیونکہ مغرب کی نماز کے بعد تو بس پھر ایسے ہو جاتا ہے کہ جیسے جسم سے ہمت ہی ختم ہو گئی ہے، پتہ نہیں اس ٹائم عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، تو پھر بعض اوقات تو بڑی مشکل سے نماز پڑھی جاتی ہے۔ لیکن سورہ واقعہ اور سورہ ملک پڑھنے کے بھی بڑے فائدے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اس سے فکر و فاقے اور سے نجات دیتا ہے، اللہ تعالیٰ محتاجی سے بچاتے ہیں۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو سورہ واقعہ پڑھتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کبھی فاقہ نہیں آنے دے گا، اور سورہ ملک ہے جو وہ تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا، اور سورہ ملک جو ہے قبر کے عذاب سے بچائے گی، اور اللہ تعالیٰ سے گواہی دے گی پڑھنے والے کی، اور تب تک لڑتی رہے گی جب تک اس بندے کو جو ہے نجات نہیں دے دے گی قبر کے عذاب سے، اور اس کو جنت تک نہیں پہنچا دے گی۔ تو بس اس کے بعد جو ہے میں عشاء کی نماز پڑھی تھی، اور ساتھ نور فاطمہ بھی فٹافٹ اپنا دوپٹہ لے کے آ گئی تھی اور اپنا مصلی بچھایا، اور بس 1 سیکنڈ کی نماز پڑھی، اور بس پھر دیٹس اٹ، کہتی ہے میری نماز پوری ہو گئی ہے۔ پھر اس کے بعد یہ نیکسٹ ڈے کی فجر کا ٹائم تھا، تو یہ پھر میرے پاس آ گئی تھی، میں نے دوسرے کمرے میں جا کے قرآن شریف پڑھی تھی تو آئی، اور پھر بس میرے پاس ہی سو گئی۔ تو ہوپ فلی ویورز آپ لوگوں نے آج کا ولاگ بھی انجوائے کیا ہوگا، اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا اتنے سارے پیار اور محبت دینے کا، اور مجھے ریگولر جو ویورز واچ کر رہے ہیں بہت شکریہ ان کا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، کل پھر انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی کسی نئے ولاگ کے ساتھ، اللہ کی کسی نئی نعمت کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اسٹے بلیسڈ، اسٹے ہیپی، اسٹے ہیلدی اینڈ اسٹے کنیکٹڈ۔ تھینکس فار واچنگ اس ویورز، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔ وہ نور قسمت والی جن کی ہوتی ہے ماما، نور قسمت والی، لیکن نور مجھے بہت تنگ کرتی ہے۔
جن کی ہوتی ہے نا بھائی قسمت والے مندورا کرتے جن کی ہوتی ہے نا بھائی